بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیکھتے آنکھوں سنتے کانوں، آپ سب کو ملاکن کینڈل کا سلام پہنچے۔ دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ملاکن کینڈل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج 21 فروری 2020 اور جمعے کا دن ہے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو ریال، ڈالر اور دنیا کے مختلف کرنسیوں کے ریٹ پاکستانی روپیہ میں بتائیں گے۔ اس لیے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک دیکھے، لائک کرے، پسند کرے اور کمنٹ بھی کرے۔ اگر آپ نے ملاکن کینڈل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہو تو پلیز ابھی سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن پر پریس کرے تاکہ آپ کو ڈیلی اپڈیٹس ملتے رہے۔ پاکستان میں ڈالر کی قیمتی خرید 154 روپیہ، قیمت فروخت 154 روپیہ 50 پیسے۔ یورو قیمتی خرید 165 روپیہ 70 پیسے، قیمت فروخت 168 روپیہ۔ برٹش پاؤنڈ قیمتی خرید 198 روپیہ 50 پیسہ، جبکہ قیمت فروخت 201 روپیہ۔ یو اے ای درہم قیمتی خرید 41 روپیہ 80 پیسہ، قیمت فروخت 42 روپیہ 20 پیسہ۔ سعودی ریال قیمتی خرید 40 روپیہ 80 پیسہ، قیمت فروخت 41 روپیہ 20 پیسہ۔ کویت دینار قیمت خرید 501 روپیہ، قیمت فروخت 503 روپیہ 50 پیسہ۔ کینیڈین ڈالر قیمت خرید 115 روپیہ 75 پیسہ، جبکہ قیمت فروخت 170 روپیہ 50 پیسہ۔ آسٹریلین ڈالر قیمت خرید 105 روپیہ 50 پیسہ، قیمت فروخت 107 روپیہ۔ عمانی ریال قیمت خرید 399 روپیہ 50 پیسہ، قیمت فروخت 401 روپیہ 50 پیسہ۔ جاپان ین قیمت خرید 1 روپیہ 39 پیسہ، قیمت فروخت 1 روپیہ 42 پیسہ۔ ملیشین رنگٹ قیمت خرید 36 روپیہ 70 پیسہ، جبکہ قیمت فروخت 37 روپیہ 5 پیسہ۔ قطر ریال قیمت خرید 42 روپیہ 15 پیسہ، قیمت فروخت 42 روپیہ 50 پیسہ۔ بحرین دینار قیمت خرید 407 روپیہ، قیمت فروخت 409 روپیہ۔ تائی بٹ قیمت خرید 4 روپیہ 80 پیسہ، جبکہ قیمت فروخت 4 روپیہ اور 90 پیسہ۔ چائنیز ین قیمت خرید 21 روپیہ 90 پیسہ، جبکہ قیمت فروخت 22 روپیہ اور 5 پیسہ۔ ہانگ کانگ ڈالر قیمت خرید 19 روپیہ 85 پیسہ، قیمت فروخت 20 روپیہ 10 پیسہ۔ دانش کرونی قیمت خرید 22 روپیہ 5 پیسہ، قیمت فروخت 22 روپیہ 35 پیسہ۔ نیوزی لینڈ ڈالر قیمت خرید 97 روپیہ 50 پیسہ، قیمت فروخت 98 روپیہ 20 پیسہ۔ سنگاپور ڈالر قیمت خرید 109 روپیہ، قیمت فروخت 112 روپیہ۔ ناروے کرونی قیمت خرید 16 روپیہ 40 پیسہ، قیمت فروخت 16 روپیہ 65 پیسہ۔ سویڈش کرونی قیمت خرید 15 روپیہ 60 پیسہ، قیمت فروخت 15 روپیہ 85 پیسہ۔ سوئس فرینک قیمت خرید 155 روپیہ 75 پیسہ، قیمت فروخت 156 روپیہ اور 65 پیسہ۔ انڈین روپیہ قیمت خرید 2 روپیہ 11 پیسہ، قیمت فروخت 2 روپیہ 18 پیسہ۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ کل انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ملاکن کینڈل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔